أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام؟ فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة؟ أتخشونهم؟ فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويذهب غيظ قلوبهم، ويتوب الله على من يشاء، والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. ترجمہ قرآن کے سلسلے میں آج آپ نے سورۃ توبہ کا دوسرا رکوع تلاوت سماعت فرمائی، اس کا ترجمہ اور تفسیر آپ کے سامنے پیش ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول کریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سورۃ توبہ دسواں پارہ آیت نمبر 7 دوسرا رکوع. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. آیت 7، مشرکوں کے لیے عہد اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک کیسے رہ سکتا ہے سوائے ان کے جن سے تم نے عہد پیمان مسجد حرام کے پاس کیا ہے. سن 6 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوا، اس کی خلاف ورزی انہوں نے 8 ہجری میں ہی کر دی، معاہدہ توڑ دیا. اس کے بعد فتح مکہ ہوا، مطلب فتح مکہ سے کچھ پہلے ہی انہوں نے معاہدہ توڑ دیا، اور کوئی اس قسم کا کوئی عہد نہیں تھا. اللہ نے کہا کہ اللہ رسول کے مقابلے میں اب ان کا کوئی عہد نہیں رہ گیا سوائے اس عہد کے.
جب تک وہ لوگ تم سے معاہدہ نبھائیں تم بھی ان سے وفاداری کرو، چاہے مشرک ہوں یا کافر ہوں، اگر وہ قائم پہ ہیں، معاہدے پہ قائم ہیں، تو مسلمانوں کو بھی معاہدے پہ قائم رہنے کا حکم ہے، جنگ نہ کرنے کا حکم ہے. ہاں اگر وہ معاہدہ توڑے تو پھر مسلمان بھی اعلان کر کے توڑ سکتے ہیں، پچھلی آیت میں آ چکے. اللہ تعالیٰ متقیوں سے محبت رکھتا ہے، مطلب ایسے لوگ جو معاہدے کے پابند ہوں اللہ کی نظر میں متقی ہیں، اور ایسے لوگوں سے اللہ محبت رکھتا ہے. ان کے وعدوں کا کیا اعتبار؟ ان کا اگر تم پر غلبہ ہو جائے تو نہ یہ قرابت داری کا خیال کریں نہ عہد و پیمان، مطلب ان کے یہاں معاہدے کے کوئی معنی نہیں ہے جو دشمن ہے تمہارے، نہ قرابت داری کے اور نہ کسی معاہدے کے، نہ کسی رشتہ داری کے. انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت رشتہ داری تھی ان لوگوں سے جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبور کیا ہجرت کرنے کے لیے اور معاہدے توڑے. ان میں حضور کے سگے رشتہ دار بھی موجود تھے قریش میں. نہ قرابت داری کا خیال کریں اور نہ عہد و پیمان. اپنی زبانوں سے تو تمہیں پرچا رہے لیکن ان کے دل نہیں مانتے، ان میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں. مطلب دل، یہ زبان سے تو راضی کرنے کی بات کریں گے، چاپلوسی کریں گے، زبانی طور پہ اچھے بنیں گے، لیکن جھوٹا معاہدہ کرنے کو کہتے ہیں. زبان پہ کچھ ہے، دل میں کچھ ہے. معاہدہ اس طرح کرنا چاہتے ہیں کہ پھر ہی تمہیں نقصان پہنچا سکے، تم انہیں نقصان نہ پہنچا سکے. اللہ، انہوں نے اللہ کی آیتوں کو بہت کم قیمت پر بیچ دیا، مطلب چند ٹکو ہے دنیا کے چند تھوڑے سے فائدے کے لیے حق کو چھوڑنا جو ہے، یہ آیتوں کو بیچ رہی ہیں. دنیا میں لگ کے آیتوں کی پرواہ نہ کرنا، جو آج ہمارا حال ہے، یہ بھی اس کی قیمت کو کم کرنا ہے آیتوں کو. یہاں اللہ رب العزت نے یہ بات کہی اور جگہ کہی کہ انہوں نے کم قیمت پہ آیتوں کو بیچا. اللہ کی یہ آیتیں سب ہمارے لیے ہیں، ہم بھی سوچیں کہ ہمارا کیا حال ہے، ہم آیتوں کو کس طرح سے عمل کرتے ہیں. ہم جہاں دین کا معاملہ آتا ہے اسے آگے رکھتے ہیں، دنیا کو آگے رکھتے ہیں، اور اس کی راہ سے روکا. بہت برا ہے جو یہ کر رہے ہیں، مطلب لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا بھی اور رکے بھی، تاکہ ان کے دل لوگ کم نہ ہو جائیں، ان کی چودراہٹ جو ہے وہ کم نہ ہو جائے. حق جاننے کے بعد بھی جان بوجھ کے جو انہوں نے اصل فائدے کی چیز کے بدلے میں کم فائدے کی چیز یعنی دنیا کو سمیٹا. بہت برا ہے جو یہ کر رہے ہیں. یہ تو کسی مسلمان کے حق میں کسی رشتہ داری کا یا عہد کا لحاظ نہیں کرتے، کہ پہلی بھی آج کی بات یہ ہیں ہی حد سے گزرنے والے، مطلب بد عہد لوگ ہیں، رشتہ داری کی پرواہ بھی نہیں کرتے، معاہدے کی پاسداری نہیں کرتے. اس وقت مکے میں مشرکین جو تھے انہوں نے حضور کے ساتھ یہی کیا، ہجرت بھی مجبور کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زیادتی بھی کی، کسی قسم کا کوئی لحاظ نہیں کیا. یہ ہیں ہی حد سے گزرنے والے. اب بھی اگر یہ توبہ کر لیں، یہ ہے اللہ کی رحیمی صاحب، اور نماز کے پابند ہو جائیں اور زکوٰۃ دیتے رہیں تو تمہارے دینی بھائی ہیں. ہم تو جاننے والوں کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں. تو یہاں اللہ رب العزت نے کہا ہے کہ ان کے لیے اب بھی راستہ کھلا ہے، اگر یہ کلمہ پڑھ لیں، کفر اور شرک چھوڑ دیں اور پانچ وقت کی نماز کی پابندی کریں اور زکوٰۃ دیں، سب سے پہلے تو توبہ کریں اور حق کا کلمہ پڑھیں، اس کے بعد پانچ وقت کی پابندی. نبی نے فرمایا ایک بار کہ جسے تم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھو اس کی ایمان کی گواہی دے دو. اس کے بعد جو بدنی عبادت ہے، اس کے بعد مالی عبادت کا ذکر ہے اس میں، دوسرے نمبر پہ زکوٰۃ دیتے ہیں. اور یہ تمہارے دینی بھائی ہیں، لہیں تو دشمن اگر ایمان لا کے عمل سے اظہار کر لیں اور نماز قائم کر لیں اور تمہارے لیے مطلب زکوٰۃ دیں اپنے قبیلوں کے لیے، تو اگر یہ عمل سے اظہار کریں تو برابر کے بھائی ہیں. حدیث پاک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی کہ پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں ایسے آدمی کے جو توبہ کر لے اور کلمہ پڑھ لے، اور فوراً اسے برابر کے حقوق حاصل ہونے ہو جاتے ہیں. اور کسی مذہب میں بات نہیں ہے. آپ کے سامنے وسیم رضوی کا معاملہ ہے کہ وہ
ایمان چھوڑ کے مرتد ہوا اس کے بعد اسے وہ عزت ملی آپ نے ویڈیو سب نے دیکھی ہوئی کوئی چھپی ہوئی بات نہیں لیکن اسلام میں آپ نے دیکھا ہو کہ جو لوگ ایمان میں آ گئے ایک بار تو آپ انہیں چومتے ہو اور چپٹاتے ہو اور سینوں سے لگاتے ہو میں نے خود دیکھی یہ بات مسلمانوں میں بھلے کتنے ہی گناہ گار ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی انہیں پوری توفیق اور عزت دیتے ہیں جو ایک بار ایمان میں آ جائے یہاں اللہ نے یہ بات کی کہ تمہارے دین ہی بھائی ہیں اب ہم اپنے بارے میں بھی سوچیں کہ جو پہلے سے مسلمان ہیں کہ کیا ہم واقعی بھائی بھائیوں کی طرح ہیں اللہ انہیں کہہ رہا کہ اگر تم کفر شرک کو چھوڑ کے وہ اسلام میں آ جاؤ گے نماز قائم کرنے لگو گے زکات دینے لگو گے تو تمہارے دینی بھائی ہیں کیا ہم واقعی دینی بھائی ہیں تمام جتنے ہی مسلکوں کے لوگ ہیں یا آپس میں ہم حنفی شافی اور اہل حدیث اور شیعہ سنی ہیں بھائی بھائی ہیں ہم کہیں لگتے تو نہیں آپس میں ایک دوسرے کی غیبت ہے دشمنی ہے مارنے مرنے کو تیار رہتے ہیں تو ہمیں سوچنا چاہیے اس بات کو کہ اللہ کیا چاہتا ہے ہمیں اللہ چاہتا ہے کہ جتنے بھی ایمان والے ہیں نبی نے تو بار بار اس بات کو فرمایا کہ ایک عمارت میں دوسری کو جیسے تقویت دیتی ہے مومن ایک دوسرے کو اس طرح تقویت دیتے ہیں یہاں اللہ رب العزت نے یہی بات کہی اور جو علم کرتے ہیں یا رکھنا چاہتے ہیں اور ان کے دل میں تھوڑا سا بھی خوف ہے اللہ کا تو وہ اسے مانیں گے اس بات کو کیونکہ آگے اللہ نے کہا ہم تو جاننے والوں کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں مطلب جو نافرمانی کا انجام جانتے ہیں اور اس کا تھوڑا بہت خوف دل میں رکھتے ہیں تو اللہ رب العزت نے کہا کہ ان کے لیے میں آیتیں بیان کر رہا ہوں جو علم رکھتے ہیں رکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ بات کہی ہے کہ اگر کوئی ایمان میں آ جاتا ہے تو اس کے پچھلی جو گناہ ہیں انہیں میں نیک جو بدل دوں یہ تک کہا اللہ نے اور ایک یہ ایسا ہی مذہب ہے کہ برسوں کا مشرک بھی اگر کافر بھی ایمان قبول کر لے تو پھر بھائی بھائی ہے اس لیے اپنا حال چیک کریں اور اپنے تمام مسلمان بھائیوں کو اپنا بھائی سمجھیں کمیوں کے ساتھ ان کے عقیدوں کے ساتھ انہیں ایکسیپٹ کریں کسی کا اگر عقیدہ کمزور بھی ہے وہ ہے کلمہ کو تمام کلمہ کو بھائی بھائی ہے بارہویں آیت اگر یہ لوگ عہد و پیما کے بعد بھی اپنی قسموں کو توڑ دیں رسول حدیبیہ جیسے انہوں نے توڑی ہے اور تمہارے دین میں تانہ زنی کریں تو تم بھی ان سرداران کفر سے بھر جاؤ مطلب جو کفر کے سردار ہیں مشرکوں کے سردار ہیں انہوں نے صلح حدیبیہ توڑی پھر حضور کو موقع نہیں دیا اور 8 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ سے حملہ کیا اور مکہ فتح کر لیا جب حضور نے دیکھا کہ انہوں نے معاہدہ توڑ دیا تو آگے اللہ نے کہا تمہیں دین کا تانہ کرتے ہیں تو تم بھی ان سرداران کفر سے بھڑ جاؤ مطلب قریش جو ہیں جو کفر کے امام تھے پیش ہوتے یہاں امام لفظ آیا کفر کے امام جو لیڈر تھے ان لوگوں کے ان سے کہا کہ بھڑ جاؤ ان کی قسمیں کوئی چیز نہیں مطلب جتنی ہی قسمیں کھائیں ان کا اعتبار نہیں کرنا ان کے دل میں کچھ ہے زبان میں کچھ ہے ممکن ہے کہ اس طرح وہ بھی باز آ جائیں مطلب جنگ کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ دشمن کی اصلاح ہو جائے اور ہوا بھی یہی ہے آپ دیکھو جنگ بدر میں اس کے بعد جو قیدی 70 قیدی جو پکڑے گئے تھے بہت سارے بعد میں ایمان میں آ گئے حضور کے چچا حضرت عباس حضور کے دماد ابو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے کے سارے اور بھی کئی صحابی جو ہیں بعد میں جنگ کے بعد جب انہیں لگ گیا کہ حق یہی ہے اسلام اس کے بعد وہ پھر ایمان میں آ گئے کوئی چیز نہیں ممکن ہے کہ اس طرح وہ بھی بعد آ جائیں مطلب جنگ سے سمجھ لیں گے وہ ایمان ہی اصل چیز ہے تم ان لوگوں کی سر کو بھی اس کے لیے کیوں تیار نہیں ہوتے مطلب ان سے لڑنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہوتے اللہ نے ترغیب دلائی یہاں بہرا اللہ نے مومنوں کو جنہوں نے اپنی قسموں کو توڑ دیا مطلب اپنے معاہدے توڑے اور پیغمبر کو جلا وطن کیا مطلب مکے سے نکالنے کا ارادہ کیا اور پھر ہجرت کو مجبور کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے اپنی قسموں کو توڑ دیا اور پیغمبر کو جلا وطن کرنے کی فکر میں ہیں اور خود ہی اول بار انہوں نے تم سے چھیڑ کی ہے مطلب مکے سے جب حضور ہجرت کر کے آ گئے تو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ لگا کہ کس طرح قافلہ آ رہا ہے ابو سفیان کے ساتھ تو انہوں نے پتہ لگا کہ ہمارا تجارتی قافلہ لوٹ لیں گے تو انہوں نے بھی ارادہ کیا مکے سے نکلے اکٹھے ہو کے 1000 مطلب ہتھیاروں سے لیس ہو کے کہ اب ہم جو ہے اگر انہوں نے ہمارے اس قافلے کا کچھ بگاڑا تو پھر ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں مسلمانوں کو
پھر بھی انہیں راستے میں پتہ لگ گیا کہ ابو سفیان اس قافلے کو تجارتی قافلے کو لے کے مکے پہنچ گئے خیریت سے. اس ٹائم تک ابو سفیان جو ہے وہ ایمان میں نہیں آئے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی یہ بدر پہنچے اور پھر مسلمانوں سے لڑائی کی. تو اللہ نے یہ کہا کہ چھیڑ خانی انہوں نے شروع کی تم نے نہیں, کیونکہ ان کا تو قافلہ وہاں پہنچ گیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ خود ہی اول بار انہوں نے تم سے چھیڑ کی, مطلب شروعات جنگ کی جو ہے انہوں نے کی. سب یاد دلا کے ایمان والوں کو اللہ موٹیویٹ کر رہا ہے یہاں پہ. کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ اللہ ہی زیادہ مستحق ہے کہ تم اس کا ڈر رکھو بشرطے تم ایمان والے ہو. اب آپ یہ دیکھیے کہ اللہ نے یہاں اپنے مومنوں کو بات کی ہے, کیا تم بزدل ہو؟ کیا قریش کے نام سے تمہیں ڈر لگ رہا ہے؟ یہ سب ابھارنے کے انداز ہیں اللہ کے. اللہ کی چاہت اب یہ تھی کہ معاملہ چکا دیا جائے یہاں پہ. یہاں اللہ نے اسی بات پہ کہی کہ اللہ زیادہ مستحق ہے, حقدار ہے ڈرنے کا, کہ تم اس سے ڈرو. ایک سے ڈرو گے تو تیسرے ڈر نہیں لگے گا. اللہ کا مقصد یہ ہے کہ صرف میرے سے ڈرو تو تمہارے دلوں سے تمام لوگوں کا خوف جو ہے وہ نکل جائے گا. اللہ مستحق ہے کہ تم اس کا ڈر رکھو بشرطے کہ تم ایمان والے ہو. ان سے تم جنگ کرو, اللہ تعالیٰ انہیں تمہارے ہاتھوں عذاب دے گا, اللہ ہار کا عذاب انہیں دے گا اگر تم ان سے لڑو گے. انہیں کی شکست ہوگی, انہیں ذلیل و رسوا کرے گا, تمہیں ان پر مدد دے گا اور مسلمانوں کے کلیجے ٹھنڈے کرے گا. اور یہ ہوا بھی ہے کہ اللہ نے فرشتوں سے مدد کی ہے. اللہ مومنوں کے مومن جو تھے ان کے سینوں کو ٹھنڈک دینا چاہتا تھا. جو غصہ اور صدورت جلن تھی ان کے دلوں میں, کیونکہ انہوں نے مکے میں بہت زیادہ ظلم سہے اور مشرکوں نے ان کے اوپر بے انتہا ظلم کیے, انہیں ہجرت میں مجبور کیا, تو ان کے دلوں میں صدورت تو تھی. اللہ نے یہاں کہا کہ اللہ تمہارے کلیجے ٹھنڈے کرنا چاہتا ہے. جو غصہ پرند تھی اسے ٹھنڈا کر دے گا اللہ, تمہیں اتنی بڑھیا جیت دلائے گا. اور پھر وہ ہوا, سب کو معلوم ہے کہ جنگ بدر میں مسلمانوں کو اللہ نے کیسے جیت دلائی, اور ان کے دل کو اور ان کے دل کا غم و غصہ دور کرے گا. صحابہ کے مطلب ایمان والوں کو دین کے نقصان سے جلن ہوتی ہے, جو غصہ ان میں تھا اس نقصان کو اسے دور کر دے گا. جب مسلمان کمزور تھے تو بہت ظلم ہوا, تو اب اللہ رب العزت نے یہاں اجازت دی ہے انہیں کہ اب تم بھی انہیں جہاں ڈھونڈو ملے پکڑو مارو. اور وہ جس کی طرف چاہتا ہے رحمت سے توجہ فرماتا ہے, مطلب اللہ اپنے دوستوں کی طرف. اللہ جانتا بوجھتا حکمت والا ہے کہ اسے کب کیا کرنا ہے, کس کی مدد کیسے کرنی ہے. آج کی آخری آیت, کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے؟ سورہ بقرہ میں بھی آیا یہی بالکل اس طرح کا جملہ. حالانکہ اب تک اللہ نے تم میں سے انہیں ممتاز نہیں کیا جو مجاہد ہیں. اللہ جہاد یا آزمائشوں اور مشکلوں کے ذریعے اللہ چھانٹے گا اور واضح کرے گا کہ کون حق پہ اور کون جو ہے وہ دشمنان اسلام ہے. یہاں اللہ نے یہی کہا کہ ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں کہ ان میں کون مجاہد ہے کون کافر ہے, اور جنہوں نے اللہ کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور مومنوں کے سوا کسی کو ولی دوست نہیں بنایا. اللہ خوب خبردار ہے جو تم کر رہے ہو. مطلب یہ رشتے ایمان کی تلوار سے کاٹے جائیں گے جب اللہ ملے گا. یہاں اللہ نے یہی بات کہی ہے کہ ابھی اللہ چیک کرے گا جہاد کے ذریعے تمہیں. سب اللہ ایک اب کو چیک کرے, اسے سب پتہ ہے اس کی کیا نیت ہے. یہاں اللہ رب العزت نے یہی بات کہی ہے کہ اگر تم مشرک رشتہ داروں کے ساتھ انسیت رکھتے ہو ایمان میں آنے کے بعد بھی, تو پھر تم ایمان والے نہیں. ایمان والے بھائیوں کے ساتھ تمہاری محبت ہونی چاہیے. تو اصل جو ہمارا رشتہ ہے وہ ایمان کا رشتہ ہے. اگر کوئی مشرک رشتہ دار آپ کا کتنا ہی قریبی سگا چچا تھا ابو لہب, تو اس کے بارے میں اللہ نے آئے تو کار جو نبی کا دشمن تھا, تو اور جو اور صحابی تھے جو بعد میں ایمان میں آئے ان میں غلام بھی تھے حضرت بلال جیسے, انہیں اللہ رب العزت نے سید کہلوایا. سید کہتے ہیں سردار, مطلب قریش کے لوگوں سے حضرت عمر جو ہے وہ سید نہ کہتے تھے حضرت بلال. جو غلام تھے انہیں اللہ رب العزت نے ایمان کی وجہ سے توفیق دی, اور جو قریش کے بڑے سردار تھے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے ہی سگے رشتہ دار ہوں, اگر وہ کافر اور مشرک تھے اور حضور کے دشمن تھے تو انہیں اللہ رب العزت نے ذلیل و خوار کیا. یہ الحمدللہ آج دوسرا رکو سورۃ توبہ کا پڑھا.